अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। प्यारे दोस्तों, आज का सच्चा वाकया ऐसे नौजवान शख्स का है जिसने अपनी माँ से भी बड़ी औरत के साथ शादी कर ली और शादी के बाद उसको वो औरत एक ऐसा राज बता गई कि जिसको जानकर ये शख्स अपनी बाकी सारी उम्र रोता रहा। आप यकीनन सोचेंगे कि इस शख्स ने आखिर ऐसा कौन सा राज उस बूढ़ी औरत से पाया कि बाकी उम्र उसकी रोते हुए दुख में गुजरी। आपको ये सब बताएंगे साथियों, मगर ये सब जानने के लिए आपने हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहना है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल आइकन पर भी जरूर क्लिक करें ताकि इसी तरह की मजीद वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो और आपको बताते हैं उस नौजवान का वो सच्चा वाकया जिसने बूढ़ी औरत से शादी कर ली। प्यारे दोस्तों, कहानी थोड़ी अजीब है। ये वाकया है सऊदी अरब के शुमाल में वाक़े एक यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म का, स्टूडेंट्स का, जिसका नाम अब्दुल रहीम बताया जाता है। प्यारे दोस्तों, ये नौजवान बहुत नेक परहेजगार शख्स था और गरीब घराने से ताल्लुक रखता था। ज़हीन था, मेहनती था और हमेशा हर क्लास में फर्स्ट आता था और यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप के बाइस पढ़ रहा था। एक बार इस स्टूडेंट के ग्रुप को एक असाइनमेंट मिली जिसमें उन्होंने इत्तेहाद की जिंदगी पर रिसर्च करनी थी। इसीलिए ये ग्रुप में कुछ स्टूडेंट शहर के पास करीबी गांव में रिसर्च करने की गर्ज से पहुंचे। रिसर्च के दौरान अब्दुल रहीम ग्रुप से अलग होकर गांव के एक हिस्से में पहुंचा जहां उसकी तवज्जो एक बूढ़ी औरत पर गई जो वहां भेड़ बकरियां चरा रही थी। ये औरत काफी कमजोर थी। उसे अजीब लगा और तजस्सुस पैदा हुआ कि वो इस बूढ़ी औरत के बारे में जाने कि इस उम्र में वो बकरियां क्यों चरा रही है। क्या उसकी मदद करने वाला कोई नहीं है जो वो इस उम्र में ये मुश्किल काम अकेले सर अंजाम दे रही है। उसने दिन भर उस औरत को नोट किया। वो सुबह सवेरे भेड़ बकरियां चराने यहाँ आती थी, उनकी देखभाल करती और शाम को वापस अपने सादा से कच्चे घर में लौट जाती थी। उसने गांव वाले से उस औरत के बारे में पूछा। गांव के लोगों ने उसे बताया कि इस बूढ़ी औरत का इस दुनिया में कोई नहीं है। वो सालों से तने तनहा जिंदगी बसर कर रही है और दिन भर बकरियों की देखभाल करती है, उनके चराने उन्हें चरागाह ले जाती है और इन्हीं से उसका गुजर बसर हो रहा है। प्यारे दोस्तों, वो नौजवान वापस अपने ग्रुप के साथियों के पास आ गया मगर सारी रात उसी औरत के मुतालिक सोचता रहा। खुदा जाने उसे उस औरत के साथ क्या वाबस्तगी महसूस हो रही थी कि बार बार उसका ध्यान उसी की तरफ जा रहा था। अगले दिन वो नौजवान फिर उसी जगह जा पहुंचा और उस बूढ़ी औरत के पास गया और उससे बात की, जिसका जवाब उस बूढ़ी औरत ने निहायत ही शफकत से उसको दिया। उसने इधर उधर की बातें करते उससे पूछ लिया कि आप अकेले इन भेड़ बकरियों को कैसे संभालती हैं। उस बूढ़ी औरत ने उसको बताया कि उसका यहाँ और कोई नहीं, शोहर बहुत पहले मर चुका है, उसके बच्चे भी थे मगर उसका साथ छोड़ गए, मगर उसने हिम्मत नहीं हारी और इन्हीं भेड़ बकरियों को अपना सब कुछ समझा। अपनी औलाद, अपनी फैमिली उसके लिए यही जानवर है, इसीलिए उनकी वो केयर करती है और अल्लाह का शुक्र अदा किया कि वो सब करने की अहल है। अब्दुल रहमान उस बूढ़ी औरत की हिम्मत पर उससे काफी मुतासिर हुआ। उसने बूढ़ी औरत से पूछा कि उसको जिंदगी में क्या कोई गिला नहीं, क्या उसकी कोई ख्वाहिश नहीं है कि उसकी औलाद उसके पास हो। तो उसके जवाब में उस बूढ़ी औरत ने कहा कि नहीं, वो बस अल्लाह का हर हाल में शुक्र अदा करती है और दुआ करती है कि उसकी औलाद हमेशा खुश रहे। उसको अपनी औलाद से कोई गिला शिकायत नहीं, बस उसकी ये आखिरी ख्वाहिश है जिस पर वो दुखी हो जाती है, क्योंकि उसकी ये ख्वाहिश पूरी होती उसे दिखती नहीं है। नौजवान ने पूछा वो क्या ख्वाहिश है। बूढ़ी औरत ने उसे बताया कि एक बार वो मरने से पहले अल्लाह ताला का घर देखना चाहती है, अल्लाह के घर की जियारत करना चाहती है, मगर वो जा नहीं सकती क्योंकि उसके पास उसका कोई महरम नहीं है और ना इस बुढ़ापे में कोई साथ लेकर जाने वाला है। लड़का उसकी ख्वाहिश सुनकर गमजदा हुआ। उसका दिल चाहा कि किसी तरह भी वो इस औरत की ख्वाहिश को पूरा कर सके, मगर कैसे।
وہ یہ بات ساری رات سوچتا رہا۔ اس نے اس کا ایک حل نکالا کہ اگر وہ اس بوڑھی عورت سے نکاح کر لے، اس کا محرم بن جائے، تو اس سے اس بوڑھی عورت کی آخری خواہش پوری کروا سکتا ہے۔ اس نے سوچا کہ پھر چاہے وہ واپس آ کر اس بوڑھی عورت کو طلاق دے دے گا، مگر وہ پہلے کسی مفتی، کسی عالم سے اس کے متعلق پوچھے گا کہ کیا ایسا کرنا جائز بھی ہوگا یا نہیں۔ اگلے دن وہ صبح ایک مفتی صاحب کے پاس گیا اور ان کو اپنا مقصد بتایا۔ مفتی صاحب نے کہا کہ ایسا بالکل جائز ہے اور وہ ایسا کر سکتا ہے۔ مفتی صاحب کی اجازت کے بعد وہ بوڑھی عورت کے پاس گیا اور اس کو بتایا کہ اگر وہ اس سے نکاح کے لیے راضی ہو جائے تو اس کی یہ خواہش پوری ہو سکتی ہے کہ اللہ کا وہ گھر دیکھ سکے اور محرم کے ساتھ عمرے پر جا سکے۔ بوڑھی عورت یہ سن کر خوش ہو گئی اور راضی ہو گئی۔ اس نے عورت کے ساتھ نکاح کیا اور پیپرز تیار کروائے۔ بوڑھی عورت نے اس کو کچھ رقم بھی دی تھی جو اس نے بتایا کہ وہ اسی مقصد کے لیے اس نے جوڑ رکھی تھی۔ اسی لیے اب وہ دونوں یعنی عبد الرحیم اور بوڑھی عورت مکہ اور مدینہ چلے گئے۔ پیارے دوستو، عبد الرحیم نے اس بوڑھی عورت کی خواہش کو پورا کیا، اس کو اپنے ساتھ عمرے پر لے کر گیا، زیارتیں کروائی، عمرہ کروایا اور پھر وہ دونوں واپس آ گئے۔ واپس آ کر عبد الرحیم نے اس بوڑھی عورت سے کہا کہ میرا مقصد پورا ہوا، اب آپ چاہیں تو میں آپ کو طلاق دے دیتا ہوں۔ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ نہیں، تم مجھے طلاق نہیں دو، ایسے ہی چھوڑ دو اور تم جاؤ، خوش رہو، آباد رہو۔ میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش اور خوشی مجھے تمہاری وجہ سے ملی ہے، میں تمہارے لیے ہمیشہ دعا گو رہوں گی۔ بہرحال وہ نوجوان واپس شہر جا کر اپنی تعلیم مکمل کرنا چاہتا تھا۔ اس بوڑھی عورت نے اسے خوشی سے بھیجا کہ جاؤ اپنی تعلیم پوری کرو، مگر اس کو طلاق سے منع کر دیا۔ یونیورسٹی میں اس کے دوستوں نے اس سے ہنسی مذاق میں سب پوچھا اور مذاق کیا کہ کیا ہوا۔ اس نے تمام احوال بتایا اور یہ بھی بتایا کہ جیسا وہ سوچ رہے ہیں ایسا کچھ نہیں ہوا اور نہ کوئی ایسا مقصد تھا۔ بہرحال جب اس کی تعلیم مکمل ہو گئی تو 2 سال بعد اس کو اس بوڑھی عورت کا ایک خیال آیا اور سوچا کہ اس کو مل کر حال احوال دریافت کرنے چاہیے۔ یہ سوچ کر اس نے اس گاؤں کا رخ کیا۔ جب وہ اس بوڑھی عورت کے اس سادہ سے گھر میں پہنچا تو دروازے پر تالا لگا ہوا تھا۔ اس نے ساتھ والے گھر سے پتا کیا کہ ایسا کیوں ہے تو اسے اس بوڑھی عورت کے ہمسائے نے بتایا کہ وہ بوڑھی عورت کچھ دن پہلے انتقال کر گئی ہے اور گھر کی چابی اور ایک خط تمہارے لیے چھوڑ کر گئی ہے۔ اس نے چابی لی اور گھر کے اندر جا کر خط کھولا جس میں اس عورت نے عبد الرحیم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے لکھا تھا کہ وہ اس کا یہ احسان مرنے کے بعد بھی یاد رکھے گی، کیونکہ جہاں اس کے اپنے اسے مرنے کو اسے اکیلا چھوڑ گئے، اپنی اولاد تک نے کبھی آ کر اس کا حال نہ پوچھا، وہاں اس کا اس دنیا میں صرف وہی نوجوان بچا تھا جس نے اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش کو پورا کر دیا۔ وہ اس کے اس احسان کا بدلہ تو نہیں دے سکتی، مگر اپنی ساری جائیداد، اپنی پراپرٹی اس کے نام کر رہی ہے، جس کے تمام پیپرز اس کی الماری میں پڑے ہیں۔ دوستو، وہ لڑکا حیران ہوا، آنسوں کے ساتھ اس نے الماری کھولی، وہ فائل نکالی اور وہ نہیں جانتا تھا کہ اس بوڑھی عورت کی کوئی جائیداد بھی ہے۔ وہ تو اس بوڑھی عورت کو غریب جانتا تھا۔ جب اس نے کاغذات دیکھے تو وہ اور زیادہ حیران ہو گیا، کیونکہ ساحل سمندر کے پاس ایک گھر کا وارث وہ عورت اس کو بنا کر گئی تھی۔ وہ بہت دکھ میں تھا اور رونے لگا کہ اس نے اس بوڑھی عورت کا خیال کیوں نہ رکھا اور 2 سال بھول گیا کہ حال ہی جا کر پوچھ لے۔ بہرحال جب اس نے ساحل سمندر پر واقع اس گھر کو بیچنا چاہا تو اس کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کی قیمت 3 ملین ریال تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو اس بوڑھی عورت کی نیک خواہش پوری کرنے کا انعام دے دیا تھا، مگر دوستو وہ ساری عمر غم زدہ رہا، پچھتاتا رہا، روتا رہا۔ اس کی مخلصانہ نیکی کا بدل تھا جو اسے ملا۔ بے شک ساتھیو، آپ کو ایسی نیکی کا بدل اللہ تعالیٰ ضرور دیا کرتا ہے جس میں کوئی غرض، کوئی لالچ نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سبوں کو بھی نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔
پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔